جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातीन व हज़रात अस्सलामु अलैकुम। आज आपके सामने प्रोफेसर बागी अपनी दूसरी वीडियो अपलोड करने के लिए हाज़िर हुए हैं और मैं उन तमाम मुजाहिदीन यूट्यूब को सलाम पेश करता हूँ जो दिन में 3-3 वीडियोज़ अपलोड कर देते हैं। पता नहीं उनके पास क्या नुस्खा है। मैं सोच सोच के, वो कहते हैं ना, सोच सोच के फावा हो गए हैं कि मैं क्या करूँ। भाई मुझे किसी ने कहा कि जी सियासत देखें जी, कल एक बहुत बड़ा जलसा हुआ है तो सियासत पर बात करें। तो मैंने कहा अच्छा सियासत क्या है, मुझे ये तो बताइए, सियासिया। तो मैं चुप कर गया, मैं क्या कहता, इसलिए कि ये जो कुछ हो रहा है अगर ये सियासत है तो मैंने फिर गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से जो MA सियासियात किया था वो नहीं किया था। मैंने कोई MA इखलाकियात कर लेता तो बेहतर था। अच्छा, सियासत के बारे में शोरश कश्मीरी साहब आगा, अल्लाह उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे, मेरे वतन की सियासत का हाल मत पूछो, गिरी हुई है तवायफ तमाश बीनों में। मुझे ये बात पता नहीं क्यों याद आती। यानी ये सियासत नहीं है, मतलब तड़ेबंदी, तड़ेबाजी, ठगी यारी, हर गलत आपका सही, हर सही दूसरे का गलत, हमारे यहाँ ये सियासत है। मैं नहीं इस पे कोई बात करना चाहता। और वैसे भी ज़रा देख लेना को 80-90 TV चैनल्स हैं और सबका प्राइम टाइम होता है ये, तो हर कोई कुछ ना कुछ अपना राग अलाप रहा है, उनको सुन लीजिए। फिर जी कोई एंटरटेनमेंट की बात करें, अच्छा जी एंटरटेनमेंट से भी भरे पड़े हैं हमारे सारे भाई जो हैं, वो लगे हुए हैं दिन रात लोगों को एंटरटेन करने के लिए, और पता नहीं लोग एंटरटेन हो रहे हैं कि नहीं। तो हज़ार मुश्किलात को देखते हुए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं वो काम करूं जो मुझे अच्छा लगता है, हो सकता है किसी और को भी अच्छा लगे। तो मैंने सोचा कि चूँकि हमारा ज़वाल भी इखलाकी है, मादी नहीं है, और इखलाकी ज़वाल के हल के लिए सदियों से एक मुजर्रब नुस्खा है। वो नुस्खा है मसनवी मौलवी मानवी। यानी ये जब से लिखी गई, और इसकी तारीख़ क्या है, ये किन्हों ने लिखी है, ये मैं आहिस्ता आहिस्ता आपको बताऊंगा। लेकिन मैं जब भी मसनवी मानवी शुरू करूंगा तो 5 से 7 शेर बस आपके साथ शेयर करूंगा। अच्छा लगे तो तौफीक दूसरे को बता दीजिए। और इसका कमाल ये है कि इसको पढ़ते रहे, समझ आ जाए ठीक है, ना समझ, मैं भी ये तर्जुमे वाली मैंने सामने रखी हुई है, ये कोई भी पढ़ ले इसको। हमारे काजी सजाद हुसैन साहब, अगरचे बहुत आला दर्जे का तर्जुमा नहीं, लेकिन ठीक है, बुनियादी बात समझ आ जाती है। तो जिस तरह आपको ये पता नहीं ना चलता कि छोटा सा बच्चा कब बढ़ता है, यानी अचानक आप देखते हैं 6 महीने बाद तो आप कहते हुए ये तो बड़ा हो गया। इसी तरह इसका कमाल ये है कि इसको पढ़ते रहें, अगर पढ़ नहीं सकते इसको सुनते रहें, तो एक दिन आपको अजीब सी तब्दीली का एहसास होगा। आप कहेंगे ये मुझे क्या हुआ, तो कहें नहीं, ये जो हुआ है ना, ये मसनवी मौलवी मानवी का असर है। तो आइए मसनवी मौलवी मानवी शुरू करते हैं। बिशनौ आज नए, ये पहला शेर है मसनवी का, और जो खालिस ईरानी हैं उनको ये शेर ज़ुबानी याद हो, दीवान हाफिज़ का पहला शेर और मसनवी का। बिशनौ आज नए, बांसुरी से सुनो क्या कहती है। चूँ हकायत में कुनन, बेशनो आज नए, चूँ हकायत में कुनन, बांसुरी से सुनो क्या बयान करती है। वज़ जुदाई हा शिकायत में कुनन, ये जुदाई की शिकायत कर रही है। ये बांसुरी जो है ये किसी चीज़ से जुदा हुई है और ये उसकी शिकायत कर रही है। अब ये किस चीज़ से जुदा हुई। कज़ नेस्ता ता मेरा बाबरीदांद, कज़ नेस्ता ता मेरा बाबरीदांद,
جب سے مجھے کاٹا گیا ہے تا نیستاں ببریدند از نفیرم مردوزن نالیدند کز نیستاں تا میرا ببریدند، جب سے مجھے کاٹا گیا ہے اپنے نیستان سے، یعنی اس لکڑی کو جس سے بانسری بنی ہے، از نفیرم مردوزن نالیدند، تو نفیرم اس کی آواز سے عورتیں کیا اور مرد کیا سب جب بھی اس کو سنتے ہیں روتے ہیں۔ بانسری میں کوئی خوشی کا راگ بھی اگر آپ یا خوشی کی تان بھی اگر آپ لگائیں تو وہ یوں غم سے، اور اس کے پیچھے ایک کرب چل رہا ہوتا ہے، آہستہ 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 ایک کرب اس میں ملفوف ہوتا ہے جو آپ پر اثر کرتا ہے۔ تو از نفیرم مرد و زن نالیدان، تو اس کی آواز سے عورتیں اور مرد روتے ہیں۔ سینہ خواہم شرح شرح از فراق تا بگویم شرح درد اشتیاق۔ سینہ خواہم، میں ایسا سینہ چاہتا ہوں جو شرح شرح از فراق، جو جدائی سے پارا پارا ہے، اور تا بگویم شرح درد اشتیاق، تاکہ میں عشق کے درد کی تفصیل بیان کر سکوں۔ ہر کسے کو دور ماند از اصل خویش، ہائے ہائے، ہر کسے کو، ہر کسی کو، دور ماند از اصل خویش، جس کو بھی اس کی اصل سے جدا کر دیا جائے، دور کر دیا جائے۔ باز جوید روزگار وصل خویش، باز جوید وہ ڈھونڈتا ہے، روزگار وصل خویش وہ اپنے وصل کا زمانہ پھر تلاش کرتا ہے۔ جو کوئی اپنی اصل سے دور ہو جاتا ہے وہ اپنی اصل کو تلاش کرتا ہے۔ اپنی اصل کو اس لیے تلاش کیا جاتا ہے کہ جب تک وہ نہیں ملے گی آپ یوں ہی خار و زبوں پھریں گے۔ جیسے ہمارا ملک پاکستان، اس کو اپنی اصل سے دور کر دیا گیا۔ کیسے؟ 1935 میں غالباً، کنفرمیشن بعد میں ہوئے گی، علامہ صاحب، علامہ اقبال نے ایک خط میں حضرت قائد اعظم جناح صاحب کو لکھا کہ میں دیکھتا ہوں کہ بر صغیر کے مسلمانوں کی روٹی کا مسئلہ شاید ایک آزاد مملکت کی صورت میں حل ہو۔ یہ تھے مصور پاکستان، یہ تھے پاکستان کا خواب دیکھنے والے علامہ صاحب، اور پاکستان کے بانی تھے حضرت قائد اعظم۔ وہ تو اپنا کام کر کے چلے گئے، لیکن کیا پاکستان اپنی اصل منزل حاصل کر سکا؟ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 22 کروڑ لوگ رات کو پیٹ بھر کر کھانا کھاتے ہیں اور آرام سے سوتے ہیں، اور خوشحالی جو ہے وہ ہمارے ہاں یوں بہہ رہی ہے جیسے ندی کا پانی، اور لوگ ہر قسم کے غم و فکر سے آزاد ہو گئے؟ خیر، غم و فکر سے تو کیا آزاد ہونا، اور یہ مقصد بھی نہیں تھا، لیکن کم از کم بنیادی مسئلہ جو روٹی کا تھا وہ تو حل ہوتا۔ تو جس طرح پاکستان اپنی اصل سے دور ہوا، یہ بانسری اس درخت سے کٹ کر اپنی اصل سے دور ہوئی، اور اب وہ اس کی جدائی میں روتی ہے۔ تو من بہر جمعیت نالاں شدم، میں ہر جگہ، ہر گروہ میں، ہر مجمع میں بیٹھ کے روتی ہوں۔ جفت خوشحالاں اور بدحالاں شدم، اور میں اچھے اور برے سب کے ساتھ رہی اور روتی رہی کہ میری فریاد کو کوئی سمجھے۔ ہر کسے از ظن خود شد یار من، ہر کوئی اپنے خیال کے مطابق میرا دوست بنا، لیکن وزدرون من نہ جست اسرار من، وزدرون من نہ جست اسرار من، لیکن اس نے میرے اندر جھانک کر
میرے غم کو نہیں جانا، اور سر من از نالہ من دور نیست. واہ، سر من میرا راز از نالہ من دور نیست، لیک چشم و گوش را ان نور نیست. واہ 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 واہ. یعنی میرا جو راز ہے، میرا جو سر ہے، میرا جو اسرار ہے، وہ سر من از نالہ من دور نیست. تو میرا راز جو ہے وہ میری فریاد سے باہر نہیں ہے. لیک چشم و گوش را آن نور نیست، لیکن آنکھوں میں وہ نور نہیں ہے، کانوں میں وہ سرور نہیں ہے کہ جس سے ان کو میرا غم سمجھ آئے، جس سے ان کو میرے غم کی اطلاع ملے. یہ آغاز مثنوی ہے، اور یقین کیجئے میں تو بہت اس کو پڑھ کے مزہ لیتا ہوں. اب آپ لوگ اپنے کومنٹس میں بتائیں گے. اور میں آپ کو بتا دوں، یہ ہمارے ملک کے تو معاملات ایک طرف، انسانی زندگی میں جتنے معاملات اس کو پیش آتے ہیں، ان کا کہیں نہ کہیں آپ کو حل جو ہے وہ اس مثنوی سے ملے گا. آج ہم نے جو یہ 7 شعر پڑھے ہیں، ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ اس میں کیا تبدیلی چاہتے ہیں؟ آپ کو یہ کیسا لگا؟ آپ یہ بتائیے گا. بہت شکریہ.